السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، مرحبا آداب ناظرین، میں قاضی حافظ محمد علی آپ کا خیر مقدم کرتا ہوں خصوصا 7 نیوز چینل پر۔ ناظرین دیکھتے ہیں آپ کی تازہ اور اہم خبر۔ خوش آمدید محترم ناظرین، آپ تمام کا خصوصا 7 نیوز چینل میں خیر مقدم ہے۔ آج بتاریخ 25 اپریل کو محمد سمیع اللہ خدیری چیف لائف انشورنس ایڈوائزرز ویلفیئر ایسوسی ایشن حیدرآباد ڈویژن کی قیادت میں نئے منتخب ہونے والے سینئر ڈویژنل مینیجر مسٹر پرموت کمار ساہو کو بہترین پیمانے پر سمانت کیا گیا اور انہیں تہنیت پیش کیا گیا، اور سابقہ سینئر ڈویژن مینیجر مسٹر راجیو بسوا صاحب جو کہ پچھلے 2 سالوں سے یہاں پر بہترین خدمات انجام دے رہے تھے، ان کی بہترین خدمات کے لیے بھی ان کا تہہ دل سے شکریہ ادا کیا گیا اور انہیں بھی تہنیت پیش کی گئی۔ ساؤتھ سینٹرل زون کے ریجنل مینیجر مارکیٹنگ جناب اتب جوسف صاحب کو بھی چیف لائف انشورنس ایڈوائزر کو درپیش مسائل کے بارے میں تمام تر تفصیلات بتائے گئے، اور پھر اس کی یکسوئی کو لیے ایک میمورینڈم بھی پیش کیا گیا، انہوں نے تہخن دیا، اور حیدرآباد سٹی برانچ 2 کے مسٹر ڈی راگھویندرا راؤ کو چیف مینیجر ترقی کے موقع پر تہنیت پیش کی گئی اور انہیں ڈھیر ساری مبارکبادیں پیش کی گئی، اور امپلائی ایسوسی ایشن پریسیڈنٹ حیدرآباد ڈویژن میں مسٹر تروپتیا کو ڈویژن کا تمام امپلائیز بہترین قیادت اور بہترین خدمات انجام دے رہے ہیں، پولیس ہولڈرز پالیسی ہولڈرز وقت پر کلیم سیٹلمنٹ کر کے جو کوئی کروڑوں روپے پیمنٹ کر رہے ہیں، ان سب آج ایل آئی سی ٹاپ آفیشیلز مل کر سی ڈبلیو اے ایسوسی ایشن کے عہدیداران میں جناب محمد سمیع اللہ پریسیڈنٹ سی ڈبلیو اے حیدرآباد ڈویژن، ایم دھننجیا اے سی ای ممبر، مسٹر کرشنا ریڈی جنرل سیکرٹری سی ڈبلیو اے، لکشمن ریڈی، ہریہرا پرساد آرگنائزنگ سیکرٹری سی ڈبلیو اے، وی سدھیر کمار، مسٹر سنیل کمار اور ان کے علاوہ دیگر کئی سارے لیڈران بھی موجود تھے۔ پیش ہے خصوصا 7 نیوز چینل کی یہ خصوصی رپورٹ۔